अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे वाक़याती शहादतें जिससे हम कौम नूह और कौम नूह कहाँ पे थी और उसकी टेक्नोलॉजीज़ किस किस्म की थी, इसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो मौजूदा तारीख़ में जो सबसे हैरान कुन चीज़ें जो मौजूद हैं उनमें एक एहराम मिस्र है। तो एहराम मिस्र कब बने? जैसे कि हमें बताया जा रहा है कि 5000 क़ब्ल मसीह में किंग खोफू ने बड़ा एहराम बनाया था और फिर उसके बाद बाकी दो एहराम बने। हकीकत ये नहीं है। हकीकत ये है कि ये इससे बहुत पहले बने थे। एक फ्रेंच साइंटिस्ट था, वो जब इसके किंग चैम्बर में गया, खोफू के एहराम जो बड़ा एहराम है, तो उसने ये देखा कि इतने मुकम्मल इमारत में एक सुराख है किंग चैम्बर में ऊपर। तो इसी तरह वो बाकी दो चैम्बर में भी गया तो वहाँ पे भी उसमें सुराख था। खैर उसको तजस्सुस हुआ, उसने एक पतली तार ली और यानी आप कई गज़ों के हिसाब से मैं कहूँगा, उसने वो सुराख साफ़ किया और जब उसका मुशाहिदा किया गया तीनों एहरामों का, तो इनका रुख कुतबी सितारे की तरफ था। और जब हिसाब लगाया गया, क्योंकि हमारा ये कैलेंडर जो है शमसी कैलेंडर, ये सही नहीं है। जैसे मैं गुज़िश्ता बता चुका हूँ कि हर 4 साल बाद हमें लीप का साल एक दिन बढ़ाना पड़ता है और फिर भी चंद मिनट या सेकंड ऐसे बच जाते हैं जो कई 100 साल बाद जाके उसमें कमी बेशी करनी पड़ेगी। तो ये सही नहीं है, दुरुस्त कैलकुलेशन इसकी नहीं हो सकती। यही वजह थी कि जो इल्यूमिनाटीज़ थे हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में, तो उनके पास कैलकुलेशन पूरी मौजूद थी, लेकिन चूँकि कैलेंडर सही नहीं था तो वो सही कैलकुलेट नहीं कर सके। और जब वो कहान औरतें आईं हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, तो बीबी हलीमा सादिया आपको ले जा चुकी थी। तो इस तरह कई वाक़यात हैं जिससे हमें पता चलता है कि कैलेंडर सही नहीं है। खैर, तो जब उसने कुतबी सितारे का उन्होंने मुशाहिदा किया और देखा कि कुतबी सितारा कितना हट चुका है जहाँ पे इसको होना चाहिए था, तो उससे जो उन्होंने हिसाब लगाया तो बड़ा एहराम जो है ये 12,400 साल पहले मुकम्मल हुआ था। दूसरा एहराम 12,250 साल पहले और तीसरा एहराम 12,100 साल पहले। तो ये इन एहरामों की कंप्लीशन की तारीख़ है। चूँकि ये ऐसी चीज़ है कि इस पे साइंसदान बहुत ज़्यादा काम करते रहते हैं, अब भी कर रहे हैं। अभी तक ये एहराम मुकम्मल तौर पे डिस्कवर भी नहीं हुए, आप बेहतर जानते हैं। इनके मकासद क्या थे ये भी अभी तक पता नहीं चला। तो एक और साइंटिस्ट को इन पत्थरों में, एहराम के पत्थरों में समुद्री हयात के जो कीड़े मकोड़े होते हैं उनके फॉसिल्स मिले। अब ये एहराम ऐसी जगह पे है जो एक प्लेटियो सा है, ऊंची जगह है, यानी आम मिस्र की आम ज़मीनों से ऊंचा है थोड़ा। तो वहाँ समुद्री कैसे आ गए हशरात। खैर, जब उसका कार्बन डेटिंग की गई तो वो 12,000 साल पुराने थे। तो इससे हमें पता चलता है कि एक ग्रेट फ्लड जो आया था, जिससे सारी दुनिया, कई किताबों में इसका ज़िक्र है ग्रेट फ्लड का। तकरीबन तमाम ही मज़ाहिब में आपको एक ग्रेट फ्लड का ज़िक्र मिलेगा। यहूदियत और ईसाईयत में तो है ही। तो वो ग्रेट फ्लड जो आया था वो 12,000 साल पहले आया था, जिसे हम तूफ़ान नूह कहते हैं। और उस तूफ़ान की शिद्दत इस कदर ज़्यादा थी, ये हमें वाक़याती शहादतों से ही पता चलता है और कुरान पाक की आयत से भी पता चलता है। लेकिन वाक़याती शहादतों में हमारे पास ये पिरामिड्स हैं मिस्र के, कि उसकी शिद्दत इस कदर ज़्यादा थी कि ये एहराम जो हैं ये ग्रेनाइट के बने हैं और इनके ऊपर फिर लाइमस्टोन की, जिसे हम मार्बल कहते हैं, इसकी प्लेटिंग थी। तो वो लाइमस्टोन हमारी तरह नहीं होगा कि आधा इंच और 1 इंच का लगाया हो। वो जिन्होंने ये बनाया था तो उन्होंने
ہزاروں سال کے لیے اس کو بنایا تھا، تو اس کی وہ تھکنیس بھی جو ہوگی وہ کم بھی ہو تو 1 فٹ اس ٹائل کی تھکنیس ہوگی، اور وہ ٹائل ہماری طرح کے فٹ بائی فٹ یا فٹ بائی 2 فٹ کی ٹائل نہیں ہوگی، بلکہ وہ بھی لمبی چوڑی ٹائلیں تھیں۔ تو یہ احرام اس ٹائلوں سے ڈھکے ہوئے تھے اور بالکل سفید تھے یہ، اور ان کے اوپر کلش لگا ہوا تھا۔ تو اس طوفان کی شدت اس قدر زیادہ تھی کہ اس نے وہ ٹائلیں ساری اکھاڑ دیں۔ جتنا احرام نظر آ رہا ہے اس کی سائڈ ٹائلیں اس طوفان نے اکھاڑ دیں، بلکہ اس نے گرینائٹ کی چٹانیں بھی اکھاڑ دیں جو بکھری پڑی ہیں، اور وہ کلش غائب ہو گئے۔ اب وہ طوفان اس قدر شدید تھا جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور نوح کی کشتی پہاڑ جیسی لہروں پہ چلتی تھی، تو حقیقتاً پہاڑ جیسی لہریں ہی ہوں گی۔ 2004 میں انڈونیشیا میں ایک سونامی آیا تھا، 10 میٹر اس کی اونچائی تھی، اور اس نے سری لنکا تک تباہی پھیر کے رکھ دی تھی۔ تو اگر 10 میٹر کی یہ حالت ہو تو 10 میٹر 30 32 35 فٹ، تو ذرا سوچیں کہ پہاڑ جیسی لہروں کی تباہی کیا ہوگی۔ تو اس سے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس طوفان کی شدت کیا تھی، اور وہ 12,000 سال پہلے آیا تھا۔ آخر یہ کس قوم نے بنائے تھے؟ تو اگر ہم تاریخ میں جائیں تو ہمیں ایک ہی قوم ملتی ہے، قوم نوح، جس نے یہ بنائے تھے۔ اور صرف یہ ایک سٹرکچر نہیں، ایسے ہزاروں سٹرکچرز ہیں دنیا میں۔ ایک میں آپ کو مثال اور دے دیتا ہوں، ماچو پچو، پیرو میں بھی ایک سٹرکچر ہے، اور وہ بھی اس طرح بڑے بڑے پتھر ہیں، 25 ٹن کے پتھر ہیں، اور پھر ان کو لگایا کس طریقے سے گیا ماچو پچو والا انکمپلیٹ رہ گیا تھا، وہ مکمل نہیں ہوا۔ اس کے بعد اس پہ مایان آئے، انہوں نے آبادیاں کی، پھر انکا والے آئے، انہوں نے آبادیاں کی، لیکن اصل سٹرکچر اب بھی موجود ہے لیکن انکمپلیٹ ہے۔ تو ان کو ایسے لگایا گیا تھا کہ 2 بڑے بڑے پتھروں کو، یعنی 25 ٹن کے پتھروں کو ایک دوسرے اوپر رکھ کے اوپر والا پتھر گھمایا گیا، تو نیچے والے پتھر میں وہ جگہ بن گئی جس میں وہ فکس آ گیا۔ تو ہزاروں سال سے اب بھی وہ اسی میں پھنسا ہوا ہے، فکس ہے، نہیں گر رہا۔ تو اہرام مصر کو بھی آپ سوچیں کہ اسوان سے یہ گرینائٹ آیا تھا، اور 100 ٹن تک پتھر بھی اب نظر آ چکے ہیں، وہ جو گیٹ میں لگے ہوئے ہیں احراموں کے، جو دروازہ نظر آتا ہے، اور 250 ٹن سے 100 ٹن تک کے پتھر۔ تو آخر یہ کس ٹیکنالوجی سے آئے تھے، وہاں کس ٹیکنالوجی سے لگائے تھے؟ تو یہ جو ٹیکنالوجی تھی یہ تھی اینٹی گریویٹی۔ 100 سال پہلے بھی امریکہ میں ایک آدمی کیرول کیسل کے نام سے ایک عجوبہ بنا چکا ہے، میں اسے عجوبہ ہی کہوں گا، کہ اس آدمی کا وزن 40-45 کلو تھا، ٹی بی کا مریض تھا، اور اس نے 9 ٹن کے پتھر ایسے لگائے ہیں کہ آدمی حیران رہ جاتا ہے کیرول کیسل میں۔ کیرول کیسل کا لنک میں پہلے کمنٹ میں دے دوں گا۔ تو احرام مصر کے بعد ایک قسم اور، ابو الہول کا مجسمہ، یہ بڑا اہم ہے۔ ابو الہول کے مجسمے کو دیکھیں تو اس کے بھی ایسے ہی بنایا گیا جیسے مصری بادشاہ، ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ایک چادر سی لی ہوتی، سر پہ لی ہوتی ہے، اور کو کندھے پہ پھیلایا ہوتا ہے جیسے سانپ کا پھن ہو۔ ابو الہول کا مجسمہ بھی ایسے ہی ہے جیسے سانپ کا پھن ہو۔ اور ابو الہول کے مجسمے میں ایک چیز جڑی بہت حیران کن ہے، وہ اس کے کان کے نیچے ایک سوراخ ہے۔ تو یہ جو اٹلانٹین تھے، اٹلانٹس والے، قوم نوح والے، کیا یہ مصری تہذیب اسی کا تسلسل ہے؟ وہی لوگ آئے تھے اور انہوں نے یہ تہذیب اس کو آگے بڑھایا تھا؟ دوسرا، اٹلانٹس کا ذکر افلاطون نے اپنی کتاب میں کیا ہے، اور صرف ہمیں یہی ایک افلاطون کا ذکر ملتا ہے۔ آج سے 2500 سال پہلے افلاطون نے کہا کہ 9000 سال پہلے ایک شہر آباد تھا، ایک جو ڈوب گیا، اور اس نے اس کو بہت ترقی یافتہ لکھا ہے، سورج کی روشنی سے کام لیتے تھے، کرسٹل سے کام لیتے تھے، جتنا اس کی اس وقت کے علم کے مطابق وہ سمجھ سکا اس نے وہ کچھ اس میں لکھا ہے۔ تو یہ اٹلانٹس کہاں پہ تھا؟ اٹلانٹک اوشن میں، اور یہ لیٹن امریکہ یعنی لاطینی امریکہ یا ساؤتھ امریکہ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کے برابر ایک بر اعظم تھا اٹلانٹک اوشن میں جو ڈوب گیا تھا۔ انشاءاللہ اس پہ آگے بات کریں گے۔ السلام علیکم۔